अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका बज़ाहिर तो BLA और मजीद ब्रिगेड की मुखालफत करता है, लेकिन उसके बाज़ इक़दामात ऐसे हैं जिससे यह तासुर मिलता है कि अमेरिका दरपर्दा उनको सपोर्ट भी करता है, क्योंकि अमेरिका को कभी पसंद नहीं कि चीन का असर और रसूख पाकिस्तान में बढ़े। और अमेरिका के साथ बरतानिया और फ्रांस भी इस मामले में अमेरिका के हमनवा हैं। अब ये इशू ऐसा है कि इसका शोर अब दुनिया भर में फैलना शुरू हो गया। मुख्तलिफ मैगजीन्स, मुख्तलिफ इदारे इस बारे में अपने आर्टिकल्स लिख रहे हैं। द इकोनॉमिस्ट ने अपना आर्टिकल इस पर लिखा है। उन्होंने बड़ा क्लियर लिखा है कि अक़वाम मुत्तहिदा में जब BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीम करार देने के लिए पाकिस्तान और चीन की करारदाद आई, अक़वाम मुत्तहिदा का एक आर्टिकल है 1267 यानी 1267, उसके तहत मुख्तलिफ तंजीमों को दहशतगर्द करार दिया जाता है। लेकिन उसको जब पाकिस्तान और चीन ने करारदाद पेश की तो अमेरिका ने और फ्रांस ने और बरतानिया ने उसको रिजेक्ट कर दिया, जिससे करारदाद मंजूर नहीं हो सकी। तो इससे क्या हुआ कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी अफगानिस्तान की सरजमीन से आ रही है और BLA कर रही है, और उसका जो खुदकुश हमले का जो ब्रिगेड है मजीद ब्रिगेड, उसमें सर फहरिस्त है, तो उसको मजीद हौसला अफजाई मिली और ये दुनिया में दहशतगर्दी को परवान चढ़ाने के मुतरादिफ है। ये वो बात है जो दुनिया के मुख्तलिफ मैगजीन्स अब खुलकर कर रहे हैं। दुनिया में मुख्तलिफ माहिरीन इस पर बात कर रहे हैं, दिफाई माहिरीन बात कर रहे हैं, जो अमन को चाहने वाले हैं, जो अमन के पैगंबर हैं, वो इस बात को बार बार डिस्कस कर रहे हैं और इसकी निशानदेही कर रहे हैं कि बज़ाहिर अमेरिका, जिसने अपने मुल्क के कानून के मुताबिक तो मजीद ब्रिगेड और BLA को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया है, लेकिन जब अक़वाम मुत्तहिदा में आए तो अक़वाम मुत्तहिदा में उन्होंने ना सिर्फ खुद मुखालफत की बल्कि बरतानिया और फ्रांस से भी कहा कि वो इसकी मुखालफत करें। इसके क्या वजूहात हो सकती हैं, आज के हम व्लॉग में इस बात पर बात करेंगे कि अमेरिका को इससे आखिर क्या फ़ायदा हुआ। अमेरिका ऐसी क्या बुनियाद उसने तलाश की कि उसने BLA को रिजेक्ट नहीं किया, उसने मजीद ब्रिगेड के खिलाफ करारदाद को रिजेक्ट कर दिया। तो ऐसी क्या वजूहात है? सबसे पहली वजह तो ये नज़र आती है कि चीन के हवाले से अमेरिका के बहुत सारे खदशात हैं। अमेरिका चीन के बढ़ते असर और रसूख को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करता। खलीज के अंदर जो जंग एक मुसल्लत की गई थी, वो भी ईरान और चीन की जो बाहमी तिजारत थी, उस पर अमेरिका को बहुत तकलीफ थी और ख़तरा था कि कहीं ऐसा ना हो कि डॉलर से ट्रेड जो है वो युआन में मुंतकिल हो जाए या किसी और करेंसी में मुंतकिल हो जाए। तो अमेरिका को यह किसी सूरत बर्दाश्त नहीं था। फिर इसके अलावा चीन और रूस के जो बाहमी ताल्लुकात है, वो अमेरिका को किसी आंख नहीं बातें, एक आंख नहीं बातें। और सबसे बढ़कर चीन CPEC प्रोजेक्ट पर पाकिस्तान के अंदर काम कर रहा है और ये पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर है। और ये बलूचिस्तान के इलाके से गुजर कर जाता है और बलूचिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर मादनी ज़खायर मौजूद हैं, रियर अर्थ मिनरल्स वहाँ मौजूद है, जिसमें अमेरिका की नज़रें लगी हुई हैं। तो रियर अर्थ मिनरल्स पर अगर चीन का असर रसूख होगा, वहाँ पर अगर चीन कानकनी कर रहा होगा और चीन की इन्वेस्टमेंट वहाँ पर हो रही होगी, तो ये किसी सूरत अमेरिका को बर्दाश्त नहीं। ये तो वो एक बज़ाहिर जो सूरत नज़र आ रही है कि चीन की जहाँ पर पाकिस्तान के अंदर जो इन्वेस्टमेंट्स है, CPEC है, वो अमेरिका को, अफगानिस्तान को, भारत को और बाज़ यूरोपीय ममालिक को किसी सूरत कबूल नहीं है। अब इसके अलावा जो बज़ाहिर जो वजह जो नज़र आई वो ये कि अमेरिका ने कहा जी कि हम तो अपने मुल्क में तो हमारे कवानीन और हैं, अमेरिका में तो हम दहशतगर्द तंजीमों को ब्लैक लिस्ट कर देते हैं, उन पर पाबंदियाँ लगा देते हैं। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा का मामला हो रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा में बड़ा दिलचस्प है जी। अक़वाम मुत्तहिदा में अगर आपने किसी को दहशतगर्द कहना है तो उसके लिए आपका मुसलमान होना सबसे पहले शर्त है। यानी आप सबसे पहले मुसलमान होंगे तो आपको दहशतगर्द करार दिया जा सकता है, या आप किसी ऐसी तंजीम से लिंक्ड होंगे जिसका इस्लामिक बैकग्राउंड होगा। और तंजीमें भी दो, सबसे बड़ी तो अलकायदा और दूसरी दाइश। अब मज़े की बात यह है कि अगर अलकायदा और दाइश के भी अगर पुराने सौते तलाश किए जाएं तो उनका कोई ना कोई ताल्लुक जो अमेरिका से निकल आएगा। उनको आगे बढ़ने में, उनको इनिशियल सपोर्ट देने में, उनको दुनिया भर में पहुंचाने में अमेरिका और उसके साथियों का हमेशा से किरदार है। जब अफगानिस्तान में जिहाद हो रहा था तो उस वक्त अमेरिका और अफगानिस्तान इत्तेहादी थे रूस के खिलाफ, और उस वक्त ही अलकायदा जो है एक तंजीम की सूरत में उभर कर सामने आई थी। इसके अलावा बाद में जब इराक के अंदर जंग हो रही थी और उसके बाद जो मिडल ईस्ट के अंदर जो वहां पर जंग की सूरत हाल पैदा हुई, शाम के अंदर, इराक के अंदर, तो ISIS यानी दाइश उभर कर सामने आई। और उसके बारे में भी ये कहते हैं कि दाइश भी
کسی نہ کسی طرح اس کا تعلق جو ہے امریکی مفادات سے جڑا ہوا ہے. اب جب کہ امریکہ کو ان کی ضرورت نہیں ہے تو وہ ان تنظیموں کو بنیاد بنا کر کسی بھی ملک کو, کسی بھی تنظیم کو, کسی بھی گروہ کو, کسی بھی تجارتی ادارے کو جو ان سے لنکڈ ہوتا ہے اس کو دہشت گرد قرار دیتا ہے. اب جب بی ایل اے کی بات آئی اور مجید بریگیڈ کی بات آئی تو انہوں نے کہا جی ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ جو ہمیں اقوام متحدہ کو جو وہ مینیفیسٹو ہے وہ تو یہ کہتا ہے جی کہ جو آرٹیکل 1267 ہے جس کے تحت مختلف تنظیموں کو دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے تو اس میں بنیادی شرط یہ ہے کہ یا تو اس کا القاعدہ سے کوئی تعلق اسٹیبلش ہو, یعنی وہ القاعدہ یا اس کا داعش سے کوئی تعلق اسٹیبلش ہو, یا پھر کسی ایسی تنظیم سے اس کا تعلق اسٹیبلش ہو جو داعش یا القاعدہ کے لیے کام کرتی ہو. تو بی ایل اے جو ہے یا مجید بریگیڈ جو ہے اس کا داعش اور القاعدہ سے چونکہ تعلق نہیں ہے تو اس لیے ان کو دہشت گرد قرار نہیں دیا جا سکتا. یعنی کتنی سٹرینج اور حیرت انگیز بات ہے کہ ایک دہشت گرد تنظیم جو ایک منظم دہشت گرد تنظیم ہے جو پاکستان کے اندر مختلف علاقوں میں دہشت گردی کر رہی ہے, جو سی پیک کو نشانہ بناتی ہے, جو چینی انجینئرز کو نشانہ بناتی ہے, جو پاکستان میں سفر کرنے والے شہریوں کو نشانہ بناتی ہے, جو بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردی کی کارروائیاں کرتی ہے, جو خواتین کو دہشت گردی کے لیے استعمال کرتی ہے, جو بلوچ روایات کو پامال کرتی ہے, جو اسلامی روایات کو پامال کرتی ہے, جس کے لیے دہشت گردی کے ایک کھیل بن کر رہ گیا ہے. افغانستان کی سرزمین جو دنیا بھر میں دہشت گردی کو پناہ دینے کے لیے مشہور ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اعلانیہ بھارت اس کی مدد کرتا ہے بی ایل اے کی, اور پاکستان میں پاکستان کے اور چین کے مفادات کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. اب اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل جو دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے, جو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے موجود ہے, لیکن اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی. آنکھیں اس لیے بند کر لی کہ امریکہ, برطانیہ اور فرانس کو اچھا نہیں لگا کہ جی آپ داعش اور القاعدہ کے ساتھ آپ لنکڈ نہیں ہے تو آپ کو دہشت گرد قرار نہیں جا سکتا. آپ بھلے جتنی مرضی دہشت گردی کر لیں, کیونکہ دہشت گردی کی تعریف تو اقوام متحدہ نے یہ تعریف طے کر دی ہے کہ آپ مسلمان گروپ ہوں, آپ کا تعلق کسی اسلامک گروپ سے ہو, آپ اسلامک آئیڈیالوجی کے ہوں تو آپ دہشت گرد ہیں, اس کے علاوہ تو آپ کو دہشت گرد قرار نہیں دیا جا سکتا. تو یہ ایک بڑی دوہری پالیسی جو ہے وہ سامنے آئی ہے امریکہ, برطانیہ, فرانس کی جانب سے, اور اس کی اب بھرپور مخالفت ہو رہی ہے. دنیا کے مختلف گروپ, مختلف جو ادارے جو ہیں, جو میڈیا ادارے ہیں, وہ اس پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو دنیا میں امن کہ جو خواہش رکھنے والے لوگ ہیں, جو ممالک ہیں, جو دوست ممالک ہیں, وہ اس پر نشاندہی کر رہے ہیں, انگلی رکھ رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں پاکستان کے عوام کے خلاف, سی پیک کے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہے. اور اس سازش کے اندر افغانستان کا کردار سب سے مرکزی ہے. بھارت کی مدد بھی حاصل ہے اور یورپ کے اندر سے بھی اس کو مدد کی جا رہی ہے. یورپ کے اندر ایسی تنظیمیں موجود ہیں اور بعض ممالک بھی موجود ہیں جو براہ راست تو نہیں لیکن بالواسطہ طور پر بی ایل اے کی مدد کر رہے ہیں. اب جو بلوچ علیحدگی پسند ہے, اگر ان کو دیکھا جائے کہ وہ کون کون سے ممالک موجود ہیں, تو سب سے بڑی تو ان کی تعداد جو ہے وہ یونائٹڈ کنگڈم یعنی برطانیہ کے اندر موجود ہے. اس کے علاوہ جرمنی میں, سویڈن میں, ناروے میں اور دا نیدرلینڈز کے اندر ایک بڑی تعداد بلوچ جو علیحدگی پسند ہیں ان کے موجود ہیں. وہاں ان کو سزا, ان کو پناہ دی گئی ہے, ان کو دہشت گرد نہیں قرار دیا گیا. حالانکہ پاکستان اور چین کی جانب سے بارہا مختلف ممالک سے رابطہ بھی کیا گیا, ڈوزر بھی شیئر کیا گیا, اقوام متحدہ میں بھی اس معاملے کو اٹھایا گیا کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے, یہ بی ایل اے کے گروپ جو ہیں دہشت گردی کر رہے ہیں. امریکہ اس کو اندرونی طور پر دہشت گرد قرار دے چکا ہے, مجید بریگیڈ کو دہشت گرد قرار دے چکا ہے, لیکن اس کے باوجود اقوام متحدہ اس پر بالکل کوئی انگلی اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے, اس پر کوئی کارروائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. چین بھی کوشش کر رہا ہے, پاکستان بھی کوشش کر رہا ہے, سفارتی سطح پر بھی کوشش ہو رہی ہے, انفرادی سطح پر بھی کوشش ہو رہی ہے, ملکوں کو انفرادی طور پہ بتایا جا رہا ہے, اقوام متحدہ میں بھی اس معاملے کو اٹھایا جا رہا ہے, لیکن کوئی جون نہیں رنگ رہی. کیونکہ جو دنیا کی تین بڑی طاقتیں ہیں جو چین کو کسی صورت برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے, روس اور چین تو آپس میں مل کر کام کرنے کو تیار ہے, لیکن امریکہ, فرانس اور برطانیہ ان کی ایک اپنی ہی سوچ ہے, اپنی ایک آئیڈیالوجی ہے, اور وہ چین کو کسی صورت برداشت نہیں کر رہے. اور یہی ممالک جو ہیں ان کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں, اگرچہ وہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ برطانیہ, فرانس یا امریکہ جو ہے ان کو فنڈنگ کر رہے ہیں یا پیسہ دے رہے ہیں, لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی پولیٹیکل سپورٹ ہے, ایک اخلاقی سپورٹ ہے کہ یہ ممالک اس کے خلاف آنے والی قراردادوں کو منظور نہیں ہونے دے رہے. پھر اس کے علاوہ یہ وہ ملک ہیں جہاں پر یا ان کے دوست ممالک یا نیٹو ممالک کے اندر بی ایل اے کے جو دہشت گرد ہیں وہ چھپے بیٹھے ہیں, ان کو سیاسی پناہ ملی ہوئی ہے. تو یہ بہت بڑے سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں جو پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے, چین کی سلامتی کے حوالے سے, چینی شہریوں کی سلامتی کے حوالے سے بہت بڑے بڑے سوالات پیدا کر رہے ہیں. اور اس معاملے میں امریکہ, برطانیہ اور فرانس اس وقت تنقید کا نشانہ بنے ہوئے ہیں.